اچھی نماز پڑھی، لیکن ایک امت آنے والی ہے جس کی فجر کی دو سنتیں تیری ان دو رکعتوں سے بڑھ کر ہوں گی۔ اللہ اکبر، صرف رب کی رضا کے لیے اس پیغام کو اتنا پھیلاؤ کہ ہر بندہ نمازی بن جائے۔ پلیز اس میسیج پر غور کرنا۔ ڈرتا ہوں موت سے مگر مرنا ضروری ہے، لرزتا ہوں کفن سے مگر پہننا ضروری ہے، ہو جاتا ہوں غمگین جنازے کو دیکھ کر لیکن میرے جنازہ بھی اٹھنا ضروری ہے، ہوتی ہے بڑی کپ کپی قبروں کو دیکھ کر پر مدتوں اس قبر میں رہنا ضروری ہے۔ موت کی آگوش میں جس دن ہمیں سونا ہوگا، نہ کوئی تکیہ نہ کوئی بچھونا ہوگا، ساتھ ہوں گے ہمارے عمل اور قبرستان کا چھوٹا سا کونا ہوگا۔ مت کرنا کبھی غرور اپنے آپ پر اے انسان، اللہ نے تیرے جیسے نہ جانے کتنے مٹی سے بنا کر مٹی میں ملا دیے۔ اللہ ہر گناہوں کی معافی مانگنے پر معاف کر دیتا ہے سوائے غیبت اور چگلی کے۔ اللہ تب تک معاف نہیں فرماتا جب تک انسان خود اس سے معافی نہ مانگے جس کی غیبت کی ہے، یا ایک ایسا گناہ ہے جس کی وجہ سے لوگ کٹ کٹ کر جہنم میں پھینکے جائیں گے۔ پلیز مجھے معاف کر دینا اگر جانے انجانے میں مجھ سے آپ کی غیبت ہو گئی ہو، پلیز۔ اور اگر ہو سکتے تو یہ میسیج سب کو بھیجو یہ سوچ کر کہ آپ کو معافی مانگنے کا موقع ملا۔ آج کسی کو یہ میسیج ضرور کرنا، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ آپ کی وجہ سے کتنے لوگ اللہ سے توبہ کر لیں گے۔